बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर इसरार अहमद कहते हैं कि इस्लामाबाद में एक भिखारी मस्जिदों के बाहर बैठकर भीख मांगता था। इसको भीख मांगते हुए 10 से 15 साल हो चुके थे। ये मस्जिदों के बाहर बैठकर कहता कि कोई है जो अल्लाह के नाम पर मुझे 10 रुपए देता जाए, ये गरीब उसे दुआ देगा। कुछ लोग इसके पास से भीख दिए बगैर गुजर जाते तो कुछ लोगों को रहम आता तो वो इसे भीख देकर चले जाते थे। उन्हीं दिनों इस्लामाबाद की शानदार मस्जिद फैसल मस्जिद का काम मुकम्मल हुआ था तो यहाँ बहुत ज़्यादा लोगों की रौनक थी। पाकिस्तान के दूसरे शहरों से भी लोग इस मस्जिद, इस शाहकार को देखने के लिए पहुंचे हुए थे। तो अब ये फ़कीर इस मस्जिद के बाहर सारा दिन बैठा रहता और अपने तरीक़े से सदाएं बुलंद करता। एक अंग्रेज़ को काफ़ी शौक़ था, ये सियाती मकाम पर जाकर मुख्तलिफ़ चीज़ों का विज़िट करता था, पर इसका इस्लाम से दूर दूर तक वास्ता नहीं था। ये एक ईसाई अमीर बंदा था, इसको सियाहत का काफ़ी शौक़ था। ये दूसरे मुल्कों में सियाहत के लिए जाता रहता था। एक बार ये अंग्रेज़ सियाहत के सिलसिले में दीगर मुल्कों से होता हुआ पाकिस्तान में आ पहुंचा। इसने यहाँ आकर सोचा कि पाकिस्तान में नई तामीर की गई मुसलमानों की फैसल मस्जिद इस्लामाबाद का मुआयना किया जाए, जिससे मेरे इल्म में इजाफा हो सके और मैं इस मस्जिद को देखकर महजूज हो सकूँ। फिर ये अंग्रेज़ पाकिस्तान के दीगर सियाती मकामात का मुआयना करते हुए इस फैसल मस्जिद इस्लामाबाद का रुख किया। जब ये अंग्रेज़ फैसल मस्जिद के दरवाजे पर आ पहुंचा, यहाँ पर वही भिखारी मामूल के मुताबिक बैठा कह रहा था कि कोई है जो मुझे अल्लाह के नाम पर 10 रुपए दे, ये गरीब आपको दुआ देगा। अंग्रेज़ ने अपने तर्जमान से पूछा कि ये बंदा क्या कह रहा है, तो इसके तर्जमान ने अंग्रेज़ को बताया कि ये बंदा अल्लाह के नाम पर कह रहा है, कोई है जो मुझे 10 रुपए दे जिससे मैं अपना गुजारा कर पाऊंगा। अंग्रेज़ ने इसकी बात सुनकर अनसुनी कर दी और सीधा मस्जिद के अंदर चला गया। कुछ देर तक वो मस्जिद का मुआयना करता रहा। ये मस्जिद की खूबसूरती देखकर काफ़ी मुतासर हुआ। फिर ये मस्जिद के बाहर निकल आया तो ये भिखारी वहाँ पर वैसे ही मौजूद बैठा था जैसे इसने पहले देखा था। दोबारा भी भिखारी अपने वही अल्फाज कह रहा था कि है कोई बंदा जो मुझे अल्लाह के नाम पर 10 रुपए दे। उसी वक्त अंग्रेज़ ने मुस्कुराते हुए अपनी जेब से $100 निकाले और निकाल कर तर्जमान से कहा कि इस भिखारी को कहो कि रब क्या देगा, ये लो तुम मेरी तरफ से ऐश करो। इसके तर्जमान ने भिखारी से कहा कि अंग्रेज़ ने ये तुम्हें $100 दिए हैं और वो कह रहा है तुम्हें रब क्या देगा, ये लो तुम मेरी तरफ से ऐश करो। भिखारी ने कहा कि इस अंग्रेज़ से कहो कि मैं मांग तो अपने रब से रहा था और इसने मेरी दुआ इस अंग्रेज़ के ज़रिए पूरी कर दी जिसको ज़रिया बनाकर भेजा है। बेशक रिज़्क़ का वादा तो मेरे रब ने किया है और इसने मुझे अता कर दिया। अब ये अंग्रेज़ भिखारी और अपने तर्जमान की बातें सुन रहा था, पर इसको ये मालूम नहीं था कि इन बातों का मतलब क्या है। अंग्रेज़ ने अपने तर्जमान से कहा कि इस भिखारी ने क्या जवाब दिया। इसके तर्जमान ने कहा कि भिखारी कह रहा है कि मैं मांग तो अपने रब से रहा था और इसने तुम्हें ज़रिया बनाकर मेरी मांग पूरी कर दी और तुम्हारे ज़रिए मेरे रब ने मुझे अता कर दिया। अब ये बात अंग्रेज़ के दिल पर जा लगी, क्योंकि भिखारी का लहजा इस कदर यकीन तमानियत से भरा हुआ था कि ये बात सीधा इस अंग्रेज़ के दिल पर जा लगी। अब अंग्रेज़ दिल ही दिल में सोचने लगा कि बात तो भिखारी की बिल्कुल ठीक है, इसकी मांग तो जैसे भी हुई पूरी तो हो गई है। ये मांग तो अपने रब से रहा था, पर मेरे ज़रिए इसके रब ने इसकी मांग पूरी कर दी है। ये अंग्रेज़ फिर वहाँ से चला आया। तब तक किसी इंसान के दिल पर मोहर लगी रहती है तो वो अपने अमाल से भटका रहता है। कुछ दिन तक मस्जिदों और दीगर मकामात का मुआयना करने के बाद अंग्रेज़ ने सोचा कि क्यों न अब रेगिस्तान चक्कर लगाकर सैर व तफरी की जाए। डॉक्टर इसरार अहमद कहते हैं कि अंग्रेज़ों के अंदर जुस्तजू वैसे भी काफ़ी पाई जाती है। ये जिद्दत का प्यासा और मुतलाशी है, ख़ासकर अगर इसके दिल को कोई चीज़ छू जाए तो ये उसके पीछे उसकी तहकीक में दिन रात एक कर देते हैं। अंग्रेज़ ने अपने तर्जमान से कहा कि मुझे पाकिस्तान के रेगिस्तान का चक्कर लगाना है और हम वहाँ पर कुछ दिन रुक कर मुआयना करेंगे। इसके तर्जमान ने कहा ठीक है, हम सुबह होते ही सफ़र पर रवाना हो जाएंगे। जैसे ही सुबह हुई, अंग्रेज़ ने अपने दिल की मुराद को पूरा करने के लिए रेगिस्तान का रुख कर लिया। अब अंग्रेज़ और इसका तर्जमान ये दोनों रेगिस्तान के अंदर पहुंच गए। अंग्रेज़ ने रेगिस्तान के अंदर आकर कैंप लगा लिया। 1 से 2 दिन यहाँ पर मुआयना करने के बाद इसकी दिलचस्पी और बढ़ गई। ये अपने साथ 2 दिन का सामान लाए थे। इनके पास अब पानी और सामान ख़त्म हो रहा था। इसने अपने तर्जमान से कहा कि हमारे पास जो भी सामान बाकी था वो ख़त्म हो चुका है, लेकिन मेरा दिल नहीं चाह रहा वापस जाने को। मैं यहाँ पर कुछ दिन और रुकना चाहता हूँ। न जाने क्यों इस जगह से मेरा दिल नहीं भर रहा और पता नहीं
ایسی کون سی قوت ہے جو مجھے اسی جگہ پر ٹھہرائے ہوئے ہے؟ تم ایک کام کرو، شہر جا کر سامان لے آؤ، کیونکہ ہمارے پاس آج تک کا سامان اور پانی بچا ہے، یہ نہ ہو یہ بھی ختم ہو جائے۔ اس کا ترجمان ریگستان سے روانہ ہو کر شہر کی طرف چلا گیا۔ 3 سے 4 گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی اس کا ترجمان واپس نہ آیا۔ اب اوپر سے موسم کافی خراب ہونے لگ گیا تھا۔ ڈاکٹر اسرار احمد کہتے ہیں کہ جب ریگستان کا طوفان آتا ہے تو انسان پوری طرح سے اس کے اندر دفن ہو سکتا ہے اور پتہ تک نہیں چلتا کہ انسان کہاں غائب ہو گیا۔ اب کچھ ہی دیر میں اوپر سے گرد و غبار اٹھا اور اس نے پوری طرح سے انگریز کے کیمپ کو اکھاڑ ڈالا۔ انگریز بھی خود کو بچتے بچاتے ہوئے وہاں سے ریگستان کے اندر کھو گیا۔ اوپر سے طوفان کافی تیز ہو چکا تھا۔ اب انگریز کو نہ تو کوئی بندہ دکھائی دے رہا تھا، نہ ہی کوئی بندے کی مخلوق، کیونکہ ریگستانی طوفان پوری طرح سے تباہی لا چکا تھا۔ 1 سے 2 گھنٹے بعد طوفان تھم گیا۔ اب انگریز کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ کہاں پر موجود ہے، یعنی یہ کس جگہ موجود ہے۔ یہ 2 سے 3 فٹ ریت کے اندر دب چکا تھا۔ اس نے کسی طرح کر کے خود کو ریت سے باہر نکالا، پر اس کی سانسیں پھول رہی تھی، پر اس نے ہمت نہیں ہاری اور خود کو وہاں سے نکال لیا۔ رات کافی گہری ہو چکی تھی، نہ ہی اب اس کے ترجمان کو پتا تھا کہ انگریز کہاں ہے، کیونکہ اب اس کا ترجمان وہاں پر آ بھی نہیں سکتا تھا۔ پہلے سے ہی طوفان نے اتنی تباہی مچا رکھی تھی۔ انگریز کو اب اندازہ ہو چکا تھا کہ اس کا موت کے علاوہ اب کوئی اور سہارا نہیں بچا، کیونکہ اب اس کو کافی شدید پیاس نے آ گھیرا، پر اس کے پاس نہ تو پانی تھا اور نہ ہی کچھ کھانے پینے کو، کیونکہ اس کا کیمپ طوفان کی وجہ سے سینکڑوں میل دور جا چکا تھا۔ اب اسے ایک ہی چیز دکھائی دے رہی تھی اور وہ تھی موت۔ کہتے ہیں جب انسان برے وقت میں پھنس جاتا ہے اور اسے کوئی دوسرا راستہ دکھائی نہیں دیتا تو پھر وہ رب کی طرف رجوع کرتا ہے۔ انگریز نے سوچا کہ میں نے جس وقت اس بھکاری کو پیسے دیے تھے اس بھکاری کی دعا قبول ہو گئی اور میں اس کو پیسے دینے کا ذریعہ بنا۔ اب دیکھتا ہوں کہ اس بھکاری کا رب مجھے بچاتا ہے یا نہیں۔ انگریز اسی وقت پکارنے لگا کہ اے اس بھکاری کے رب، تو نے اس بھکاری کی سن لی تھی، اب میری بھی دعا سن لے۔ مجھے ہر طرف سے موت نظر آ رہی ہے اور میں بھی مرنا نہیں چاہتا۔ اب مجھے پتا ہے کہ میں نہیں بچ پاؤں گا۔ اب میرا آخری سہارا تو ہے، مجھے اس دلدل سے نکال۔ اگر وہ بھکاری سچا تھا تو مجھے یہاں سے تو زندہ نکالے گا، اور اسے اب کوئی دوسرا سہارا دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ روتے روتے پیاس کی شدت کی وجہ سے اس کی آنکھ لگ گئی، جیسے کہ نیم بے ہوشی ہو گئی ہو۔ جیسے ہی اس نے آنکھ کھولی تو صبح ہو چکی تھی اور اس کے سر پر اس کا ترجمان کھڑا اس کو جگانے کی کوشش کر رہا تھا اور اس کے منہ میں پانی ڈال رہا تھا۔ جیسے ہی اس کے منہ کے اندر پانی گیا تو یہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ واقعی بھکاری کا رب سچا اور طاقتور ہے، اس سے جو مانگ کی جائے وہ اسے پوری کرتا ہے، اور میں نے اسی رب سے مدد مانگی جبکہ میرے سر پر موت آ پہنچی اور اس نے مجھے بچا لیا۔ جبکہ اتنے گہرے طوفانوں نے پوری طرح سے تباہی مچائی، مجھے ہر طرف سے موت ہی موت نظر آ رہی تھی، اور اس نے مجھے ایسی نیند میں ڈال دیا کہ میری ساری تکلیف دور ہو گئی۔ پھر جب میری آنکھ کھلی تو میرا ساتھی میرے سر پر کھڑا تھا۔ بلا شک بھکاری کا جو رب ہے وہ سب کا رب ہے۔ پھر اس انگریز نے اسلام کی دعوت قبول کر لی، وہ راہ راست پر آ گیا۔ بلا شک پروردگار تو وہ ہے جو ہزاروں میٹر کی گہرائی کے نیچے لاکھوں پتھر موجود ہوں اور اس کے نیچے ایک کیڑا بھی رہتا ہے تو میرا رب اس تک بھی رزق پہنچاتا ہے اور اس کے ہر حال سے باخبر ہے، ہر چیز پر قادر ہے، اور وہ تمام مخلوقات کا اکیلا واحد مالک ہے۔ جو انسان کسی چیز کی مانگ کرتا ہے، کسی انسان کے دل میں جس چیز کی طلب پیدا ہوتی ہے، تو جو چیز صدقے دل سے اللہ تعالیٰ سے مانگی جاتی ہے، اور خاص کر ہدایت، تو اللہ تعالیٰ اس شخص کا اپنی مخلوق میں سے واحد انسان کا استقبال کرتا ہے کہ میرا بندہ گمراہی میں آ کر بھٹک چکا تھا، آج اس نے مجھے پکارا ہے، آج وہ مجھ سے ہدایت مانگ رہا ہے، آج میرے بندے نے میری طرف ایک قدم بڑھایا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو کیسے تنہا چھوڑ سکتے ہیں۔ ڈاکٹر اسرار احمد کہتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ سے صرف اللہ کی ذات سے جو مانگا جائے اللہ ضرور دیتے ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی رازق نہیں، کوئی داتا نہیں، کوئی ہدایت دینے والا نہیں، لیکن ہاں جسے وہ گمراہ رکھنا چاہے اسے دنیا کی کوئی طاقت ہدایت نہیں دے سکتی۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن زید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں کافی خواہش تھی کہ میں بیت المقدس جا کر زیارت کر سکوں۔ ایک مرتبہ آپ نے بیت المقدس جانے کا ارادہ کر لیا۔ اب آپ رحمۃ اللہ علیہ سفر پر روانہ تھے تو راستہ بھول گئے۔ کافی پریشانی کی عالم میں یہی سوچ رہے تھے کہ کسی سے میں بیت المقدس کا راستہ پوچھ سکوں۔ اتنے میں آپ کی نظر بزرگ عورت پر جا پڑی۔ یہ بزرگ عورت کافی اچھی اور نیک عبادت گزار معلوم ہوتی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بزرگ عورت کے پاس آ کر فرمایا کہ اے مسافرہ، مجھے لگتا ہے کہ آپ بھی میری طرح بیت المقدس کا راستہ بھول گئی ہیں۔
جب ان بزرگ عورت نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات سنی تو اس نے غصے سے آپ کو جواب دیا کہ کہیں عارف بلا بھی مسافر ہو سکتا ہے کہ اللہ کا دوست رکھنے والا بھی راستہ بھول سکتا ہے۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات سنی تو خاموش ہو گئے۔ پھر کچھ دیر بعد ان بزرگ عورت نے آپ رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا کہ یہ لیجئے میری لکڑی، اس کا ایک سرا پکڑ لیجئے اور میرے آگے آگے ہو لیجئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی لکڑی کا ایک سرا پکڑ لیا اور آگے آگے چل دیے۔ ابھی آپ کچھ ہی دیر پیدل چلے تھے تو سامنے آپ کو بیت المقدس کی دھندلی دھندلی چوٹیاں نظر آنے لگی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کافی حیران ہو گئے۔ پھر آپ نے بزرگ عورت سے فرمایا کہ بڑی بھی یہ کیا ماجرا ہے؟ ابھی تو ہم کچھ ہی قدم چلے تھے کہ بیت المقدس پہنچ گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو بزرگ عورت نے جواب دیا کہ اے شخص، تمہاری رفتار زیدوں جیسی ہے اور میری رفتار عارفوں جیسی ہے۔ زید سیار ہے اور عارف تیار ہے، کہاں چلنے والا اور کہاں اڑنے والا۔ یہ کہہ کر بزرگہ بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ کی نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ آپ بزرگہ کو ڈھونڈتے رہے پر جی آپ کو دوبارہ نظر نہیں آئی۔ اللہ تعالیٰ کی معرفت سے بھٹکوں کو راستہ مل جاتا ہے اور ان کی بڑی سے بڑی مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے ایسے بندے موجود ہیں جو اللہ کے نیک بندوں کو راستہ دکھاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے ان نیک بندوں کی وجہ سے ہم سب پر رحم فرمائے اور ہمیں ان کی طرح سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔